का शहर है, बाहर चमन महका। आबिदा दिलदारा, आबिदा दिलदारा, सानू भी ले चल नाल वे, बाऊ सोहनी गड्डी वालिया। नसीम बेगम एक ऐसा नाम जो पाकिस्तानी मौसीकी के दायरे में लाजवाल दोनों और बेमिसाल खूबसूरती से गूंजता रहा। इंडस्ट्री में सबसे बेहतरीन और दिलकश आवाजों में से एक के तौर पर मशहूर, जिसकी खूबसूरत धुनों ने मौसीकी के शायकीन के दिलों पर राज किया, वो बाद नसीम का झोंका बनकर गुलकारी के मैदान में आई और अपनी आवाज की मशहूर गुल खुशबू से सुनने वालों के दिलों पर 15 साल और अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक राज किया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाज फिल्म्स में खुशामदीद। वफा की तस्वीरों, मैं हूँ आपका मेजबान मोहम्मद हसन मालिक। तुम्हें वतन की हवाएं सलाम। नसीम बेगम 24 फरवरी 1936 को अमृतसर बरतानवी भारत में पैदा हुई। नसीम बेगम ने मौसीकी की बाकायदा तरबियत मशहूर क्लासिकी गजल गायिका फरीदा खानम की बड़ी बहन मुख्तार बेगम से हासिल की। अपना पहला फिल्मी नगमा उन्होंने 1956 की फिल्म गुड्डा गुड्डी में मौसीकार गुलाम अहमद चिश्ती की तरतीब दी गई मौसीकी में गाया। 1958 में मौसीकार मियां शहरियार नसीम बेगम की आवाज की रेंज से बहुत मुतासिर हुए और अपनी फिल्म बेगुनाह 1958 में गाने का मौका पेश किया। नसीम बेगम ने गाना नैनों में जल भर आए गा कर रातों रात शोहरत हासिल कर ली। नैनों में जल भर आए, मूरत मन तड़पाए। ये गाना 50 की दहाई में बहुत मकबूल हुआ था। नसीम बेगम के एशिया के पहले पॉप सिंगर अहमद रुश्दी के साथ गाए हुए 2 गाने बहुत मशहूर हुए और इन दोनों की जोड़ी फिल्मी मदाहों में बहुत पसंद की गई। उस दौर के मौसीकार, नगमा निगार और गुलकार पाकिस्तान की फिल्मी तारीख के हैवी वेट किरदार रहे हैं, जिनका कभी कोई सानी नहीं रहा। ऐसे ही बड़े नामों में नसीम बेगम ने अपना नाम दर्ज करवाया। नसीम बेगम ने अपनी फनी जिंदगी का आगाज रेडियो पाकिस्तान लाहौर से किया। नसीम बेगम अपने जमाने की मकबूल तरीन गुलकारा थीं, जिसका अंदाजा उन्हें मिलने वाले निगार अवार्ड से हो सकता है। निगार अवार्ड्स में बेहतरीन गुलकारा के अवार्ड का आगाज 1959 में रिलीज होने वाली फिल्मों से हुआ था। इस बरस तो ये अवार्ड नूरजहां ने हासिल किया, मगर इसके बाद अगले 5 बरस में 4 निगार अवार्ड्स नसीम बेगम के हिस्से में आए और सिर्फ 1 अवार्ड माला बेगम के हिस्से में आया। नसीम बेगम ने उर्दू और पंजाबी दोनों जबानों की फिल्मों में गीत गाए। उन्हें दोनों जबानों में गाए गए गीतों में यकसा मकबूलियत मिली। हाई रेंज आवाज की मालिका थीं। उनकी आवाज नूरजहां और समन कल्याणपुर से काफी मुशाबियत रखती थी। नसीम बेगम ने ये निगार अवार्ड्स जिन नगमात पर हासिल किए, इनमें फिल्म शाम ढले का नगमा, 100 बार चमन महका, फिल्म शहीद का नगमा, उस बेवफा का शहर है, और हम हैं दोस्त तो उस बेवफा का शहर, फिल्म बाजी का नगमा, चंदा तोरी चांदनी में, जिया जला जाए रे चंदा तोरी चांदनी में, जिया जला, और फिल्म लुटेरा का नगमा, निगाहें हो गई पुरनम शामिल थे। जमाने में रह के रहे हम अकेले हो। नसीम बेगम के दीगर मकबूल नगमात में फिल्म सहेली के नगमात, हम भूल गए हर बात, हमने जो फूल चुने, मुखड़े पे सेहरा डाले, आ जाओ आने वाले।
ہمیں راس آئے نا دنیا کے میرے ہو زمانے میں. فلم اولاد کا نغمہ نام لے لے کے تیرا ہم تو جیے جائیں گے. فلم ایک تیرا سہارا کا اے دل کسی کی یاد میں. فلم شہید کا میری نظریں ہیں تلوار. رہے ہم اکیلے ہو ہمیں راس آئے نا. فلم کرتار سنگھ کا نغمہ دیساں دا راجا میرے بابول دا پیارا. فلم حویلی کا نغمہ میرا بچھڑا بلم گھر آیا. فلم جادوگر کا نغمہ رنگ محفل ہے اور فلم زرکا کا نغمہ پھول بیچنے آئی سر فہرست ہیں. اس کے علاوہ نسیم بیگم کے دیگر مقبول پنجابی گیتوں میں تینو تکیاں بنا جینا آن نیندراں, سانو بھی لے چل نال وے, دل ہس ہس کھو لیا ماہی وے مینو خبر نہ ہوئی اور متعدد گیت شامل ہیں. نسیم بیگم غزل کو گیت کے انداز میں گانے کا ملکہ رکھتی تھیں. آغا حشر کی غزل خیر کی باتوں کا آخر اعتبار آ ہی گیا, میری جانب سے تیرے دل میں غبار آ ہی گیا کو انہوں نے فلم کنیز کے لیے رقص کے گیت کے انداز میں گایا. غیر کی باتوں کا صوفی تبسم کی غزل 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی, دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی کو بھی انہوں نے بڑی مہارت سے گایا. دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی. سر سنگیت اور راگ راگنیوں پر مکمل عبور رکھنے والی عظیم گلوکارہ نسیم بیگم نے اردو اور پنجابی فلموں میں یکساں تعداد میں گیت گائے. سنوریا نے ہائے دیا دکھ دینوں, سنوریا نے ہائے دیا. اب کہاں ان کی وفا یادیں وفا. انہوں نے سب سے زیادہ مردانہ 2 گانے مسعود رانا کے ساتھ گائے تھے جن کی تعداد 2 درجن سے زائد ہے. پروین کے ساتھ 50 سے زائد اور مالا کے ساتھ 3 درجن سے زائد 2 گانوں کے علاوہ نسیم بیگم نے بابا چشتی کی دونوں اور حزین قادری کے لکھے ہوئے گیتوں کی سینچریاں بھی بنائی تھیں. نسیم بیگم کے سب سے زیادہ گیت اداکارہ فردوس, نغمہ اور نیلو پر فلمائے گئے تھے جو اس اشرہ میں خصوصاً پنجابی فلموں کی سپر سٹارز تھیں. نسیم بیگم نے مسعود رانا کے ساتھ پہلا 2 گانا 1964 میں فلم برجائی میں گایا تھا. 1966 کی فلم کون سی کا یادگار گیت دے گانا کوئی سہارا ان بے درد فضاؤں میں, سو جا غم کی چھاؤں میں, معروف شاعر حبیب جالب کے لکھے ہوئے اس گیت کی دھن منظور اشرف نے بنائی تھی اور اس گیت کو نسیم بیگم نے اکیلے بھی گایا تھا, لیکن مقبولیت مسعود رانا کے ساتھ گائے ہوئے 2 گانے کو ملی تھی جو اکثر ریڈیو پر بجتا تھا. چندہ توری چاندنی میں جیا جلا جائے رے چند. نسیم بیگم نے سلیم رضا, منیر حسین, مہدی حسن, احمد رشدی اور مسعود رانا کے ساتھ متعدد 2 گانے گائے جو سننے والوں میں بے حد مقبول ہوئے. بیرہا کی بیری رہنا بیتے نہیں ہائے رے چندہ توری چاندنی. میرا باٹی لے آیا میاں سان پلنگ بٹھایا نویر میرا باٹی لے آیا. ناظرین, اپنی دل فریب آواز سے پاکستان کی دوسری نور جہاں کا لقب حاصل کرنے والی نسیم بیگم 19 سپتمبر 1971 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئیں اور اپنے چاہنے والوں کو گہرے صدمے میں چھوڑ گئیں, لیکن اپنے چاہنے والوں کے دلوں میں وہ آج بھی زندہ ہیں. ان کے کئی مشہور گانے آج بھی سنے جاتے ہیں. ان کے کئی گانوں نے نیکسٹ جنریشن تک ٹریول کیا اور ان کے ریمکس بنائے گئے. ناظرین, آپ کے نزدیک نسیم بیگم کا بہترین گانا کون سا ہے؟ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو سے اجازت چاہوں گا. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. رہے ہم اکیلے ہو سانو بھی لے چل نال
شہر